बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 26 जून 2026 रोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान के न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर खातून मुसाफिर की ऑफ लोडिंग पर तनाज़ा, FIA की दरख्वास्त पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पाकिस्तान के न्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उम्रा की अदायगी के लिए सऊदी अरब जाने वाली खातून मुसाफिर को ऑफलोड किए जाने के बाद तनाज़ा खड़ा हो गया। खातून मुसाफिर ने ऑफलोड किए जाने की वजह तहरीरी तौर पर तलब की और इस दौरान वीडियो बनाने पर FIA इमिग्रेशन अमले के साथ तल्ख कलामी हो गई, जिसके बाद खातून को कुछ देर पर एयरपोर्ट पर रोके रखा गया और उसके बाद पुलिस के हवाले करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। तफसीलात के मुताबिक न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर अटक से ताल्लुक़ रखने वाली मसमाता जो तहमीना बीबी हैं, उम्रा पर जाने के लिए जहां पहुंची, इमिग्रेशन क्लियरेंस के दौरान इमिग्रेशन हुक्काम की जानिब से होटल बुकिंग और चंद डॉक्यूमेंट जो हैं पूछे गए। खातून मुसाफिर इमिग्रेशन हुक्काम को खातिर ख्वाह जवाब ना दे सकें, जिस पर उन्हें सेकेंड लाइन काउंटर की जानिब रेफर कर दिया गया। वहाँ भी इंतजार के बाद खातून को डॉक्यूमेंट मुकम्मल ना होने का कहकर ऑफ लोड कर दिया गया। खातून ने वजह पूछी और वजह तहरीरी तौर पर तलब की तो इमिग्रेशन अमले की जानब से मुतमईन न किए जाने पर खातून ने जैसे ही मोबाइल फ़ोन से वीडियो बनाने की कोशिश की तो FIA इमिग्रेशन के अमले और खातून में झगड़ा शुरू हो गया। इमिग्रेशन हुकाम खातून को वीडियो डिलीट करने का कहते रहे, लेकिन खातून मुसाफिर का इसरार था कि उसको डिपोर्ट किए जाने की वजह तहरीरी तौर पर दी जाए, लेकिन FIA इमिग्रेशन का अमला इस पर तैयार ना हुआ और खातून को लेडी स्टाफ की मदद से एयरपोर्ट पर ही तहवील में लेकर रोके रखा। एयरपोर्ट पर दीगर हुकाम ने खातून और FIA इमिग्रेशन अमले के दरमियान मामला हल करवाने की भी कोशिश की। डिप्टी डायरेक्टर इमिग्रेशन की हदायत पर FIA के जो है उन्होंने खातून सब इंस्पेक्टर आंसा तैयबा इफ़्फ़त ने खातून मुसाफिर के खिलाफ इस्तगासा तहरीर कर दी। खातून पर इल्ज़ाम किया गया कि उन्होंने ऑफलोड किए जाने के बाद वीडियो बनाने और स्टाफ को धमकियाँ दी। इमिग्रेशन हुकाम ने खातून को इस्तगासा समेत एयरपोर्ट पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने FIA इमिग्रेशन की खातून ऑफिसर की मदईयत में खातून मुसाफिर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। एयरपोर्ट पुलिस ने खातून को थाना वेमन रावलपिंडी हवालात में मुंतकिल कर दिया। बताया जाता है कि खातून टीचिंग के पेशे से वाबस्ता रही हैं। ईरान पर फ़ज़ाई पाबंदी बरकरार, यूरोपीय एविएशन एजेंसी ने एयरलाइंस को नई वार्निंग जारी कर दी। यूरोपीय यूनियन की फ़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ की एजेंसी ने एयरलाइंस को मशवरा दिया है कि वो फ़िलहाल ईरान, इराक़, लेबनान की फ़ज़ाई हदूद में परवाज़ें चलाने से गुरेज करें। ताहम खलीज और मशरिक़ वस्ता के दीगर कई ममालिक में परवाज़ों के दौरान भी खसूसी एहतियात बरती जाए। एजेंसी की जानब से जारी की गई हदायत में कहा गया है कि अगरचे अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी के लिए तय पाने वाली 60 रोज़ा मफाहमती यादाश्त के बाद खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल में कुछ बेहतरी आई है, ताहम कशीदगी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई और किसी भी वक्त हालात दोबारा ख़राब होने का खदशा मौजूद है। EASA ने UAE, सऊदी अरब, ओमान, कतर, बहरीन, कुवैत, उर्दन और इसराइल के फ़ज़ाई ऑपरेशन के हवाले से भी एयरलाइंस को मोहतात रहने की हदायत की है। एजेंसी के मुताबिक खित्ते में जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों का इम्कान अब भी मौजूद है, ख़ुसूसन आबना हुर्मत के एतराफ़ किसी भी अचानक कशीदगी के बायस फ़ज़ाई और बहरी नक़्ल व हमल मुतासिर हो सकती है। बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तान के सफ़ीर होंगे। वज़ीर आला पाकिस्तान के पंजाब जो है मरीम नवाज शरीफ ने कहा है कि बैरून मुल्क रोज़गार के लिए जाने वाले जो नौजवान हैं वो सिर्फ मुलाजमी नहीं बल्कि अपने मुल्क के सफ़ीर होंगे। उन्होंने लाहौर में जो है पंजाब के जो परवाज़ कार्ड प्रोग्राम के तहत सऊदी अरब जाने वाले 135 नौजवानों के एजाज़ में मुनक्कद तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पंजाब के नौजवानों को मेयारी वोकेशनल ट्रेनिंग, आलमी मेयार के रोज़गार फराहम करना जैसे स्किल्स डेवलपमेंट, एंटरप्रेन्योरशिप डिपार्टमेंट, पंजाब स्किल डेवलपमेंट जो है इस तरह के अमली जो प्रोग्राम हैं वो शामिल हैं। उनका कहना है जब आप यहाँ से बाहर जाएंगे तो आप अपने मुल्क की नुमाइंदगी करेंगे। रियाद का 120 साल पुराना सूक अल-ज़ल, नादिर अशिया और जो है पुराने नोटों की नीलामी। सऊदी अरब में रियाद की 120 साल कदीम मार्केट सूक अल-ज़ल तारीखी मकामात में से एक है, जहाँ नवादरात की नीलामी और फ़रोख्त आज भी कदीम तरीके से की जाती है।
الاخباری کے مطابق قدیم تاریخی بازار میں جہاں نادر اشیاء فروخت کی جاتی ہیں وہاں ایک گوشے میں پرانے نوٹوں کی بھی نیلامی ہوتی ہے۔ نیلامی میں ایک شخص نے سعودی عرب کے بانی شاہ عبدالعزیز کے عہد میں رائج 5 ریال کے نوٹ کی بولی لگائی۔ یہ قدیم نوٹ نیلامی میں 8,600 ریال میں فروخت ہوا۔ ایک منتظم نے بتایا کہ یہ اقدام تاریخی بازار ہے جہاں مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے اور نیلامی میں حصہ لینے والے لوگ آتے ہیں۔ اس بازار کی خوبی یہ ہے کہ یہاں ہر قدیم اور نادر چیز فروخت کے لیے لائی جاتی ہے۔ نوادرات کا شوق رکھنے والوں کے لیے یہ انتہائی اہم بازار ہے۔ مارکیٹ کے ایک اور دکاندار نے بتایا، قدیم اشیاء جو ہے وہ جمع کرنے کا شوق بچپن سے تھا۔ ابتدا میں پیپسی کے ڈھکن جمع کیے اور اس کے علاوہ مختلف ملکوں کے قدیم سکے اور دیگر اشیاء جمع کیں۔ سعودی اور ایرانی وزرائے خارجہ کا رابطہ، امریکہ ایران مذاکرات پر تبادلہ خیال۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ایران کے ہم منصب جو ہیں عباس عراقچی انہوں نے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ ایس پی کے مطابق رابطے کے دوران ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کی حالیہ ڈیولپمنٹ اور گزشتہ ہفتے طے پانے والے معاہدے کے نفاذ کے حوالے سے بات چیت کی گئی ہے۔ سعودی اور پاکستانی بھائی چارے کا اصل امتحان، ڈاکٹر علی عواد العسیری کا تجزیہ۔ جب سعودی عرب اور پاکستان نے گزشتہ سال اسٹریٹجک نوعیت کے باہمی دفاعی معاہدے پر دستخط کیے تو اس سیکیورٹی معاہدے کو ایک شراکت داری کے قدرتی اگلے مرحلے کے طور پر بڑے پیمانے پر سراہا گیا۔ تاہم اس طرح کے انتظامات کی حقیقی قدر صرف بحران کے وقت میں سامنے آتی ہے۔ حالیہ ایران تنازع نے اس دفاعی معاہدے اور وسیع تر سعودی پاکستانی اسٹریٹجک تعلقات کا بڑا امتحان لیا۔ دونوں ملکوں کے رد عمل نے نہ صرف دو طرفہ تعلقات کی مضبوطی کو ظاہر کیا بلکہ یہ بھی واضح کیا کہ علاقائی سلامتی کے حوالے سے ان کے نقطہ نظر کس حد تک ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہیں۔ یہ تنازع حالیہ سالوں میں مشرق وسطیٰ کے لیے خطرناک ترین لمحات میں سے ایک ہو گیا۔ جیسے جیسے لڑائی شدت اختیار کرتی گئی، وسیع تر تصادم کے خدشات بڑھتے گئے۔ یہ اندیشے بھی ابھر کر سامنے آئے کہ خلیجی توانائی کے ڈھانچے، سمندری راستے اور علاقائی معیشتیں ایک بار پھر براہ راست نشانہ بن سکتی ہیں۔ اس تصادم کے حجم کو دیکھتے ہوئے یہ خدشہ حقیقی محسوس ہو رہا تھا کہ یہ جنگ اپنے ابتدائی فریق سے آگے بھی پھیل سکتی ہے۔ سعودی عرب کے اسٹریٹجک اہمیت، عالم عرب اور اسلامی دنیا میں اس کا قائدانہ کردار، امریکہ کے ساتھ اس کی قریبی شراکت داری اسے ممکنہ ہدف بنا سکتی تھی اگر یہ جھگڑا وسیع ہوتا۔ تاہم تصادم کی شدت کے باوجود، بالخصوص ایران کے بلا جواز حملوں کے باوجود، سعودی عرب میدان جنگ نہیں بنا۔ خلیجی توانائی کا ڈھانچہ فعال رہا، سمندری تجارت متبادل راستوں وہاں سے جاری رہی اور جو وسیع علاقائی جنگ جس کا خدشہ تھا وہ وقوع پذیر نہ ہوئی۔ جیسے جیسے کشیدگی بڑی، خدشات پیدا ہوئے کہ یہ تنازع خلیجی ریاستوں پر جو ہے وہ پھیل سکتا ہے۔ بہت سے مبصرین کے لیے بنیادی سوال یہ تھا کہ آیا یہ صرف یکجہتی کا علامتی اظہار ہوگا یا پاکستان جو ہے اس میں آئے گا۔ اس جنگ بندی کا جو ہے جواب، جس کا جنگ بندی سے پہلے ہی سامنے آ گیا، پاکستان نے عوامی طور پر سعودی عرب کی سلامتی کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان مشاورت میں تیزی آئی اور دفاعی تعاون مزید نمایاں ہو گیا۔ فیوچر ہاسپٹیلٹی جو سمٹ ہے 2026 سعودی سیاحتی شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع اجاگر۔ سعودی وزارت سیاحت نے ریاض میں منعقدہ فیوچر ہاسپٹیلٹی سمٹ 2026 جو ہے اس میں بھرپور شرکت کی ہے، جس میں ہاسپٹیلٹی اینڈ ٹورزم سیکٹر سے وابستہ سرمایہ کاروں، ڈیولپرز، آپریٹرز اور معروف برانڈز شریک تھے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق فیوچر ہاسپٹیلٹی سمٹ 2026 ریاض میں جو ہے 24 جون تک جاری رہا۔ سعودی وزارت سیاحت نے سیاحتی شعبے میں سرمایہ کاری کے لیے سعودی عرب کی بڑھتی ہوئی کشش اور مواقع کو اجاگر کیا۔ نائب وزیر سیاحت نے سمٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب محض ایک وعدے پر سرمایہ کاروں کو سیاحتی شعبے میں سرمایہ کاری کی دعوت نہیں دے رہا ہے، بلکہ ایک ایسی مارکیٹ میں خیر مقدم کر رہا ہے جو اب محض خواب نہیں بلکہ تیزی سے ترقی کرتی ہوئی ایک حقیقت بن چکی ہے۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے ایک ڈیجیٹل میڈیکل اپلیکیشن کے لیے مارکیٹنگ کی اجازت دی ہے جو سمارٹ ڈیوائسز کے کیمرہ کے ذریعے دل کی دھڑکن، آکسیجن سیچوریشن اور بلڈ پریشر کی پیمائش کرنے کے لیے مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتی ہے۔ اس اپلیکیشن کے لیے مارکیٹنگ کی اجازت دینے والی پہلی ریگولیٹری باڈی بن کی۔ اس کے بعد اس نے تکنیکی شواہد کا جائزہ لینے کے لیے فائلوں کا جائزہ لیا اور اس کی حفاظت اور کارکردگی کی تصدیق کی۔ یہ اپلیکیشن ریموٹ پیلیتھیموگرافی RPPG ٹیکنالوجی استعمال کرتی ہے، ساتھ ہی ساتھ ایک مختصر جو ہے چہرے کے ویڈیو کلپ سے اہم علامات کا تجزیہ کرنے کے لیے جدید الگورتھم بھی یوز کرتی ہے۔
اس کے لیے استعمال کے لیے ایک مصدقہ میڈیکل ڈیوائس کا استعمال کرتے ہوئے جو بلڈ پریشر ہے اس کی جو ہے نشاندہی کرتی ہے۔ یہ ایک الگ الگ تشخیصی آلہ نہیں ہے، یہ ایمرجنسی یا اہم دیکھ بھال کے استعمال کے لیے نہیں ہے۔ اس درخواست جو ہے اس کی ترقی اتھارٹی اور وزارت صحت کے درمیان تعاون کا نتیجہ ہے، جس کی نمائندگی ورچوئل ہیلتھ ہاسپٹل کرتا ہے، اور اس شعبے میں مہارت رکھنے والی ایک کینیڈین کمپنی نے اس کو جمع کروایا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔